अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। बेस्ट डॉक्टर्स पिक किए, सरकारी और प्राइवेट। गौहर साहब उनको इन्फॉर्म किया कि जी हम आपके सामने जो भी चेकअप होगा आप खुद विटनेस कर लें और आप पटियाला जेल पहुंच जाएं। गौहर साहब का जवाब आया कि नहीं, उनकी पार्टी से मुशावरत हुई है, वो नहीं आ सकेंगे। बानी पीटीआई की बिनाई से मुतालिक प्रोपेगेंडा किया गया। उन्हें जेल कवानीन से ज्यादा सहूलतें दी जा रही हैं। हम चाहते थे चेकअप के वक्त पीटीआई के लोग मौजूद हों, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने कहा हमने मुशावरत की है, नहीं आ सकता। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मीडिया ब्रीफिंग, कहा हमने यकीन दिलाया इलाज की हर सहूलत फराहम करेंगे। उनके सारे लीडर्स मान गए, लेकिन अलीमा खानम नहीं मानी। जब सब कुछ हो रहा है तो फिर सड़कें और पुल क्यों बंद किए जा रहे हैं? अवाम को तकलीफ दी जा रही है। पीटीआई को सोचना चाहिए कौन लोग हैं जो मुल्क को डिरेल करने की कोशिश कर रहे हैं। किसी एनआरओ वाली बातचीत मेरा सब्जेक्ट नहीं। एहतजाज और धावा बोलने का शौक है तो फिर देख लें क्या होता है। हर मसले का हल बातचीत में है। पेशावर हाईकोर्ट का सूबे में सड़कों को फौरी खोलने का हुक्म। आईजी पुलिस और चीफ सेक्रेटरी को कल रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत कर दी। खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई एहतजाज और सड़कों की बंदिश के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत के दौरान जस्टिस एजाज अनवर ने रिमार्क्स दिए। पूरा पाकिस्तान खुला है लेकिन खैबर पख्तूनख्वा बंद है, ये तो अपने लोगों के खिलाफ है। मोटरवे किसी सूरत बंद नहीं होनी चाहिए। कितने लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की? आईजी पुलिस ने बताया पहले 14 पॉइंट्स थे, अब 6 पर एहतजाज है। 2 दिन का वक्त दें, हम हालात को ठीक करेंगे। अदालत ने कहा 2 दिन नहीं, आज से ही शुरू करें। किसी को सड़क बंद करने की इजाजत न दें। दरख्वास्त पर समाअत कल तक मुलतवी। तहरीक इंसाफ का हजारा मोटरवे पर चौथे रोज भी धरना। मोटरवे की बंदिश से शाहराह कोराकरम पर ट्रैफिक जाम हो गया। लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी कहती हैं खैबर पख्तूनख्वा में 5 रोज से मुख्तलिफ सड़कें बंद हैं। कई एम्बुलेंस ट्रैफिक में फंस चुकी हैं, लोग मर रहे हैं। बानी पीटीआई की आंख की वजह से सूबाई हुकूमत की सरपरस्ती में लोगों की जानें जाया हो रही हैं। केपी हुकूमत के लिए अपने अवाम नहीं, बानी पीटीआई की आंख अहम है। नकवी ने जितनी कोशिश की है कि इमरान खान रिहा हो जाए और मसला हल हो जाए, इतनी कोशिश इन सब में किसी ने भी नहीं की। मोहसिन नकवी वाहिद इंसान है जो फील्ड मार्शल के सामने खान के लिए उसके साथ भी बोला है। मोहसिन नकवी ने बानी पीटीआई की रिहाई के लिए फील्ड मार्शल से बात की, किसी और में जुर्रत ही नहीं। साबिक वजीर आला अली अमीन गंडापुर का इंकशाफ, कहा मोहसिन नकवी की जानिब से बात करना अमली कदम था, जबकि पीटीआई क़यादत खामोश रही। कोई ठोस और तामीरी कदम नहीं उठाया गया। धरने से बानी रिहा नहीं होंगे। संजीदा मुकालमा न हुआ तो पेशरफ्त मुमकिन नहीं होगी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं बानी से मुलाकात न होने की वजह से सेहत के मामलात यहाँ तक पहुँचे। मुलाकातें हो जाती तो सूरत हाल इतनी संजीदा न होती, अहले खाना भी मुतमईन रहते। रिहाई के लिए जो भी कोशिश कर रहा है उन्हें सराहते हैं। पार्टी रहनुमाओं को कहूँगा ऐसी बात न करें जिससे लोग गलत मतलब लें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा मोहतरमा नौरीन सयाल ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के इस्लामाबाद में वाक़े मरकज़ी दफ्तर का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने मोहतरमा शाहीन कौसर डार को सदर ख्वातीन विंग आज़ाद कश्मीर मुंतखब होने पर दिल्ली मुबारकबाद पेश की और कहा कि ख्वातीन का सियासत में फ़आल किरदार पार्टी को मज़ीद मजबूत बनाएगा और शहीद भुट्टो के विजन के मुताबिक अवामी खिदमत का मिशन मज़ीद तेज़ी से आगे बढ़ेगा। इस मौके पर पार्टी के ख्वातीन विंग अमरीका की जनरल सेक्रेटरी सीमी असद समेत रहनुमाओं और कारकुनान की बड़ी तादाद भी मौजूद थी, जिन्होंने मोहतरमा शाहीन कौसर डार के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। बानी पीटीआई नाश्ते में खजूर, अखरोट, शहद, दलिया, चिया सीड्स खाते हैं। कॉफी, गमदूध, लस्सी, मौसमी और अनार का जूस पीते हैं। दोपहर में देसी मुर्गी, मटन, सलाद, अचार मिक्स, चिप्स, अंडा और मिक्स दाल दी जाती है। शाम को बादाम, किशमिश, नारियल पाउडर, दूध, खजूर, सेब और केले का शेक दिया जाता है। अडयाला जेल में दस्तयाब सहूलतों की तफसीलात सामने आ गई। रिपोर्ट के मुताबिक बानी पीटीआई का कंपाउंड 7 सेल पर मुश्तमिल है। उसके सामने 57 फुट लंबी और 14 फुट चौड़ी राहदारी है। बानी पीटीआई कंपाउंड से मुल्हिक लॉन में बैठकर किताबें और अखबारात पढ़ते हैं, धूप सेकते हैं। वर्जिश के लिए साइकिलिंग मशीन और दीगर जिम का सामान फराहम किया गया है। 14 साल जेल काटी। बिलावल जब पहली दफा मेरे पास वापस आया तो वो मेरे से हाइट में बड़ा था, 6 फुट का हो चुका था। तो ये तो आपने तकलीफें बर्दाश्त करनी है, अगर नहीं तो फिर और कोई आसान काम करो ना। ये काम करना जरूरी है। तो मदर टेरेसा बन जाते, तो क्रिकेट के गॉड बन जाते।
تکلیفیں تو آپ کو برداشت کرنا ہوں گی. اگر جیل نہیں کاٹ سکتے تو مدر ٹیریسا بن جاتے یا کرکٹ کی ذمہ داری سنبھال لیتے. صدر مملکت آصف علی زرداری کا وہاڑی میں جلسے سے خطاب. کہا میں نے 14 سال جیل کاٹی. جب جیل سے باہر آیا تو بلاول قدمے مجھ سے بڑے ہو چکے تھے. بانی پی ٹی آئی کے دور میں حکومت فیض حمید نے کی. فیض حمید کو کیا پتا کہ کیسے حکومت کرنی ہے اور ریلیف دینا ہے. شہباز شریف اور مریم نواز کے ساتھ چلنے کا ارادہ ہے. میاں صاحب کوشش کر رہے ہیں. حالات پہلے سے بہتر ہیں. خیبر پختونخوا حکومت مار کٹائی پر اتری ہوئی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کی رہنما زینب سلطان نے بلوچستان میں دہشت گردی کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ دہشت گرد حملوں سے عوام کے حوصلے پست نہیں ہوں گے اور دہشت گردوں کو سختی سے کچل دیا جائے گا. انہوں نے وزیر اعلیٰ سردار سرفراز بگٹی کے عزم و ہمت کی تعریف کی جنہوں نے دہشت گردوں کو جوان مردی سے للکارا اور کہا کہ بلوچستان کے عوام اور حکومت مل کر دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیں گے. زینب سلطان نے پاک فوج اور سیکورٹی فورسز کی جانب سے دہشت گردوں کے خلاف جوابی کارروائی اور آپریشن پر اطمینان کا اظہار کیا جس کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر دہشت گردوں جہنم واصل کر دیا گیا اور توقع کا اظہار کیا کہ جلد ہی بلوچستان کو دہشت گردوں سے پاک کر دیا جائے گا. Labour threatened to weaponize the waters of the Indus River system that sustain the lives and livelihoods of Pakistan's 240 million people. ہمسایہ ملک کی طرف سے سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی جاری ہے. ہمسایہ ملک نے پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی دھمکی دی. وزیر اعظم شہباز شریف کا ویانا میں اقوام متحدہ کے زیر اہتمام تقریب سے خطاب. کہا دنیا کو آج جغرافیائی کشیدگی اور موسمیاتی دباؤ جیسے بڑے چیلنجز درپیش ہیں. پاکستان عالمی کاربن اخراج میں 1% سے بھی کم کا ذمہ دار ہے لیکن یہ سب سے زیادہ متاثرہ ملک ہے. پائیدار ترقی ہی عالمی امن کی ضمانت دے سکتا ہے. اقوام متحدہ کو کثیر قطب دنیا کے تقاضوں کے مطابق مضبوط اور فعال بنانا ہوگا. فتنہ خوارج کا باجوڑ میں چیک پوسٹ پر ناکام حملہ. سیکیورٹی اہلکاروں کی بروقت کارروائی میں 12 خوارج مارے گئے. ISPR کا کہنا ہے حملہ آوروں نے بارود سے بھری گاڑی دیوار سے ٹکرا دی. چیک پوسٹ کا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا. 11 اہلکار شہید ہوئے. دھماکے سے ملحقہ آبادی میں عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا. 1 بچی شہید، 7 خواتین اور بچے زخمی ہوئے. دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری. صدر اور وزیر اعظم کی فتنہ خوارج کے بزدلانہ حملے کی مذمت. شہداء کے درجات کی بلندی اور اہل خانہ کے لیے صبر کی دعا کی. ہر قسم کی دہشت گردی کے مکمل خاتمے کا عزم دہرایا. سندھ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برسے اور یالہ باری ہوئی. جاتی ہوئی سردی کو بریک لگ گیا. سکھا، نوشہر و فیروز، دادو، مہراب پور اور شہداد پور میں گرج چمک کے ساتھ بارش. کئی علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل. کوئٹہ میں سردی بڑھ گئی. چمن، قلعہ سیف اللہ اور ہنائی میں بھی بادل برسے. نشیبی علاقے زیریاب. چاکی کے برساتی نالوں میں پانی کا بہاؤ تیز ہو گیا. اسرائیل کے غیر قانونی فیصلے اور مغربی کنارے میں آباد کاری کی مذمت کرتے ہیں. پاکستان، مصر، اردن، UAE، انڈونیشیا، ترکی، سعودیہ اور قطر نے مشترکہ بیان جاری کر دیا. وزرائے خارجہ نے کہا غیر قانونی اقدام سنگین اشتعال انگیزی ہے. مقصد غیر قانونی آباد کاری کی سرگرمیوں کو تیز کرنا، زمینوں پر قبضہ اور اسرائیلی کنٹرول کو مستحکم کرنا ہے. اقدامات عالمی قانون اور انسانی قانون کی خلاف ورزی. اسرائیلی فیصلہ عالمی عدالت انصاف کی مشاورتی رائے سے بھی متصادم ہے. عالمی برادری اپنی ذمہ داریاں ادا کرے. وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کے خلاف ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کا کیس. چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت 5 رکنی بینچ نے سماعت کی. الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا ضمن انتخاب کے لیے ضلعی انتظامیہ اور افسران الیکشن کمیشن کے ماتحت تھے. الیکشن عملے کو دھمکانے کا مطلب الیکشن کمیشن کو دھمکانا ہے. سہیل آفریدی کے خلاف کرپٹ پریکٹسز کی کارروائی ہو سکتی ہے اور رکنیت کو فوری معطل کیا جا سکتا ہے. فیصلے کی صورت میں نااہلی بھی ہو سکتی ہے. پاکستان میں جب رمضان آتا ہے اچانک قیمتیں بڑھا دی جاتی ہے. رمضان نگہبان کارڈ ہے 40 لاکھ سے زائد خاندانوں کو دیے جا رہے ہیں. 3.5-4 لاکھ کارڈز ڈسٹریبیوٹ ہو چکے ہیں. 10 رمضان تک یہ آپریشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا 40 لاکھ خاندانوں کو رمضان نگہبان کارڈ دینے کا اعلان. کہا سہولت بازاروں میں عوام کو ریلیف ملے گا. رمضان میں مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے. جس نے قیمتیں بڑھائیں اس کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. دکان 3 دن کے لیے بند کر دی جائے گی. پرائس کنٹرول آپریشن پورے رمضان جاری رہے گا. پولیس سے کہا قانون پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے. پولیس اصلاحات کے لیے وسط اور طویل مدتی پروگرام بنائے جائیں. پولیس اہلکار شہریوں کو سر کہہ کر مخاطب کریں.
پختونخوا پولیس، ایلیٹ فورس اور CTD کی بڑی کامیابی، 3 دہشت گرد جہنم واسی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ہلاک دہشت گرد انتہائی مطلوب افراد کی فہرست میں شامل تھے۔ دہشت گرد نور اسلام کے سر کی قیمت 50 لاکھ روپے مقرر، فتنہ خوارج کا سرغنہ تھا۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے ایک دہشت گرد نے گرفتاری سے بچنے کے لیے خود کو دھماکے سے اڑا لیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں 3 اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا۔ دفاعی ماہرین کے مطابق یہ گروہ ماضی میں ہونے والے چینی باشندوں پر حملوں میں بھی ملوث تھا۔ کراچی میں سائٹ ایریا ولیکا اسپتال کے قریب فیکٹری میں آگ لگ گئی۔ متاثرہ فیکٹری اور اطراف کی عمارتوں کو خالی کرا لیا گیا۔ آگ پر قابو پانے کی کوششیں جاری۔ پولیس کا کہنا ہے فیکٹری میں ڈٹرجنٹ بنانے والا کیمیکل وافر مقدار میں موجود ہے۔ آگ نے فیکٹری کو چاروں طرف سے لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ کراچی میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنا دیا گیا۔ شاہ لطیف ٹاؤن میں CTD کا آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں فتنہ ہندوستان کے 4 دہشت گرد ہلاک۔ دہشت گردوں کے ٹھکانے سے بڑی مقدار میں بارودی مواد، IEDs اور ڈیٹونیٹر برآمد۔ CTD حکام کا کہنا ہے ہلاک ملزمان میں 3 کی شناخت جلیل اور فرید، نیاز اور کنگ، حمدان اور فرید کے ناموں سے ہوئی۔ گرفتار 3 دہشت گردوں کی نشاندہی پر چھاپہ مارا گیا۔ آپریشن میں 2 CTD اہلکار زخمی ہوئے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش اور ژالہ باری۔ ناظم آباد اور لیاقت آباد میں بارش کے ساتھ آسمان سے اولے بھی گرے۔ صدر منگو پیر سائٹ ایریا نارتھ کراچی، نارتھ ناظم آباد میں بادل برسے، موسم خوشگوار۔ گلستان جوہر کراچی میں زمین کے تناظر پر 2 گروپوں میں فائرنگ، 15 سال کے راہگیر سمیت 2 افراد جان سے گئے۔ مرنے والوں کی شناخت 30 سال کے طاہا اور 15 سال کے شارون کے نام سے ہوئی۔ ایک بچی بھی زخمی ہوئی۔ شارون 8ویں جماعت کا طالب علم تھا، گھر سے دودھ لینے نکلا تھا، فائرنگ کی زد میں آ گیا۔ ورثاء نے اعلیٰ حکام سے انصاف کی فراہمی کی اپیل کی ہے۔ وزیر داخلہ چیئرمین PCB محسن نقوی کی سری لنکا کے صدر سے ملاقات۔ محسن نقوی نے پاکستانیوں کو ویزا میں مشکلات کے بارے میں آگاہ کیا۔ سری لنکن صدر کا فوری پاکستان کو تمام لسٹوں سے نکالنے کا حکم۔ محسن نقوی نے وزیر اعظم کی جانب سے سری لنکن صدر کو پاکستان کا دورہ کرنے کی دعوت کا پیغام پہنچایا۔ سری لنکن صدر نے بھارت کے ساتھ میچ کھیلنے پر وزیر اعظم شہباز شریف کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ کہا سری لنکا کی وزیر اعظم جلد پاکستان کا دورہ کریں گی۔ بنگلہ دیش کے نومنتخب ارکان پارلیمنٹ نے حلف اٹھا لیا۔ وزارت عظمیٰ کے لیے نامزد امیدوار طارق رحمان نے بھی بطور رکن پارلیمان حلف اٹھایا۔ ارکان پارلیمان آج نامزد وزیر اعظم کے لیے حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ تقریب حلف برداری میں وفاقی وزیر احسن اقبال شرکت کریں گے۔ احسن اقبال کی ڈاکٹر یونس سے ملاقات، 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال۔ احسن اقبال بنگلہ دیش میں اعلیٰ حکام سے اہم ملاقاتیں بھی کریں گے۔ سعودی عرب میں ماہ سیام کا چاند دیکھنے کے لیے اجلاس آج ہوگا۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں رمضان کے استقبال کے لیے سڑکیں اور چوراہیں برقی کمکموں سے سج گئیں۔ مسجد الحرام میں دنیا کا سب سے بڑا دروازہ تزئین و آرائش کے بعد کھول دیا گیا۔ حرم جانے والے تمام راستوں کو خوبصورتی سے سجایا گیا۔ قطر کے دارالحکومت دوحہ میں بھی رمضان کی رونقیں عروج پر ہیں۔ چین میں رنگا رنگ تقریبات سے نئے قمری سال کا آغاز ہو گیا۔ بہار کا میلہ سج گیا۔ بیجنگ کے مرکزی اسٹیج پر فنکاروں کی شاندار پرفارمنس۔ کنگ فور روبرٹس نے بچوں کے ساتھ خوب رنگ جمایا۔ ہانگ کانگ اور منیلا میں ڈرون شو سے آسمان روشن ہو گیا۔ ماسکو میں بھی ریڈ اسکوائر پر لالٹینوں کی بہار آ گئی۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا دوسرا دور آج جنیوا میں ہوگا۔ ایرانی وفد کی قیادت وزیر خارجہ عباس عراقچی کریں گے۔ امریکہ کی جانب سے نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کرسٹنس مذاکرات میں شامل۔ عباس عراقچی کا عمانی وزیر خارجہ سے ملاقات، مذاکرات سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ عباس عراقچی بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے سربراہ سے بھی ملے۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا منصفانہ اور مساوی معاہدے کے لیے آئے ہیں، دھمکیوں پر سر جھکانا ہمارے ایجنڈے میں شامل نہیں ہے۔ ایران معاہدہ کرنا چاہتا ہے ورنہ نتائج بھگتے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں میں ایران سے متعلق مذاکرات میں بالواسطہ طور پر شامل ہوں گا۔ حالیہ بات چیت میں ایران خراب مذاکرات کار ثابت ہوا۔ مجھے نہیں لگتا ایران معاہدہ نہ کرنے کے نتائج برداشت کرنا چاہتا ہے۔ امید ہے آئندہ مذاکرات میں ایران زیادہ معقول رویہ اختیار کرے گا۔ ایران نے آبنائے ہرمز میں جنگی مشقوں کا آغاز کر دیا۔ عسکری قوت کا بھرپور مظاہرہ۔ ایرانی عسکری حکام کا کہنا ہے مشقوں کا مقصد ملک کی سرحدوں کا تحفظ ہے۔ امریکی ریاست روڈ آئلینڈ میں آئس ہاکی میچ کے دوران فائرنگ، حملہ آور سمیت 3 افراد ہلاک ہو گئے، 3 شدید زخمی۔ پولیس کا کہنا ہے فائرنگ کے وقت میچ جاری تھا، شائقین کی بڑی تعداد اسٹیڈیم میں موجود تھی۔ پولیس نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ حملہ آور نے فائرنگ کے بعد خود کو گولی مار لی ہے۔
वाकया मुमकिना तौर पर खानदानी तनाज़े का शाखसाना हो सकता है। वजारत खजाना ने आलमी बैंकों के कंसोर्शियम से $60 करोड़ के कर्ज की शराइत पर बातचीत शुरू कर दी। कर्ज लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग पर 7% पर हासिल किया जाएगा। जराये का कहना है कर्ज अप्रैल में $1 अरब 20 करोड़ की यूरो बॉन्ड की अदायगी के लिए मुतबादिल के तौर पर इस्तेमाल होगा। मार्च में $25 करोड़ के पांडा बॉन्ड का कामयाब इजरा भी मुतबादिल प्लान का हिस्सा है। IMF वक्त इक्तिसादी जायजे के लिए 25 फरवरी से 11 मार्च तक पाकिस्तान में क़याम करेगा। IMF को भी इंटरनेशनल फाइनेंसिंग के मुतबादिल प्लान से आगाह किया जाएगा। T20 वर्ल्ड कप के बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान वनडे सीरीज होगी। मैचेस 12, 14 और 16 मार्च को ढाका में खेले जाएंगे। PSL के बाद 2 टेस्ट की सीरीज मई में होगी। पहला टेस्ट 8 से 12 मई ढाका, दूसरा 16 से 20 मई तक चट्टग्राम में शेड्यूल। T20 वर्ल्ड कप में कनाडा और न्यूजीलैंड की टीमें चेन्नई में मध्य मुकाबले। कनाडा की टॉस जीतकर पहले बैटिंग, कीवीज ने 3 में से 2 मैच जीते। फतह की सूरत में न्यूजीलैंड की टीम सुपर 8 में जगह बनाएगी। साबिक चैंपियन ऑस्ट्रेलिया के किस्मत का फैसला जिम्बाब्वे और आयरलैंड के मैच से होगा। जिम्बाब्वे और आयरलैंड की टीमें आज कैंडी में टकराएंगी। जिम्बाब्वे की टीम मैच जीती तो सुपर 8 में जाएगी। ऑस्ट्रेलियाई टीम इवेंट से बाहर हो जाएगी। बैट्समैन नहीं है, मैं बाबर की बात कर रहा हूं। आप उसके साथ जाती को नंबर 3 खिलाना चाहिए। लेकिन जब टीम अनाउंस हुई, जब बात करें ना आप कि ये गलत आए, ये लोग परफॉर्मेंस बेस पे नहीं आए, पैराशूट के जरिए आए, जब नहीं कोई बोलता। सीनियर खिलाड़ी इस वक्त बात क्यों नहीं करते जब टीम की सिलेक्शन होती है? बाबर आजम 4 नंबर का बैट्समैन नहीं, उनके साथ ज्यादती हो रही है। ख्वाजा नाफे, फहीम और नवाज से अच्छा हिटर है। हर लम्हा पुरजोश में बासित अली का तज्जिया। कामरान अकमल ने कहा एक ऑलराउंडर कम करके ख्वाजा नाफे को टीम में लाया जाए। शाहीन आफरीदी को आराम कराएं, हो सकता है सुपर 8 में कम बैक कर जाएं। शुएब मलिक बोले ख्वाजा नाफे ओपनर है, उससे ओपनिंग ही करानी चाहिए। इस टीम में ऐसे खिलाड़ी हैं जो मैच जितवा सकते हैं। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए होम टीवी न्यूज।